آڈیو سپورٹ کے ساتھ چند آسان مراحل میں نیا فیس بک اکاؤنٹ بنانے میں ہم آپ کی آپ کا پورا نام کیا ہے، اپنا پہلا نام درج کریں، پھر اپنا اصلی نام درج کریں، تاریخ پیدائش کیا ہے، اپنی تاریخ پیدائش کا درج کریں، آپ اسے بعد میں کبھی بھی تاریخ بنا سکتے ہیں۔ چھ حروف کا پاس ورڈ بنائیں، اسے کچھ پاس ورڈ منتخب کریں، کم از کم چھ حروف کا پاس ورڈ بنائیں، اسے کچھ ایسا ہونا چاہیے کہ دوسرے اس کا اندازہ نہ لگا پائیں۔